अस्सलामुअलैकुम। रग्स न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद हम्माद। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। हुकूमत और अपोजिशन को कम से कम एजेंडे पर आना होगा। चाहते हैं कि गवर्नेंस के मामलात पर हुकूमत और अपोजिशन का इत्तफाक हो जाए। वफाकी वजीर बराए साइंस और टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी ने कहा कि पाकिस्तान 2.1 अरब रुपए के तिबी आलात दरामद करता है। प्राइवेट सेक्टर तिबी आलात बनाने में अहम किरदार अदा कर सकता है। तहरीक इंसाफ की हुकूमत में जिस पर भी इल्जाम लगा, इससे जवाब लिया गया। अपोजिशन और हुकूमत हर वक्त एक दूसरे को नीचा दिखाने में लगी रहती है। हुकूमत और अपोजिशन को कम से कम एजेंडे पर आना होगा। चाहते हैं कि गवर्नेंस के मामलात पर हुकूमत और अपोजिशन का इत्तफाक हो जाए। दुल्हा के साथ फ्रॉड, दुल्हन भी ना मिली और पैसे भी गए। मुजफ्फरगढ़ में रिश्ता तय कराने वाला फराडिया दुल्हा को चूना लगाकर हजारों रुपए ले उड़ा। बारात दुल्हन को लेने की बजाय थाने पहुंच गई। मुजफ्फरगढ़ के थाना सिविल लाइन पहुंचने वाले दीनपुर के रिहायशी मजदूरुल्लाह बचाया के मुताबिक खादम हुसैन नामी शख्स ने इसका रिश्ता रोहिला माली में तय कराया। दुल्हे अल्लाह बचाया के मुताबिक इस मौका पर फराडिया ने इससे 30,000 रुपए की रकम ली और निकाह बुलाने का बहाना बनाकर रफू चक्कर हो गया। पुलिस के मुताबिक मुतासरा शख्स की दरखास्त पर तफ्तीश शुरू कर दी गई है। साबिक वजीर आजम और सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग नून शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि -1 फार्मूला मेरी नजर में नामुमकिन है। तहरीक इंसाफ में कोई शख्स भी इमरान खान की जगह नहीं ले सकता। अदम एतमाद तहरीक वाहिद रास्ता है। शाहिद खाकान अब्बासी ने हुकूमत पर तनकीद करते हुए कहा कि हुकूमत नाकाम हो चुकी और कोई मुस्तकबिल नजर नहीं आता। मैं तो चाहता हूं कि हुकूमत 5 साल मुकम्मल करे। अब -1 या 2 नहीं, पूरा 160 होगा। साबिक वजीर आजम ने मजीद कहा कि जितनी मीडिया सेंसरशिप इस हुकूमत के दौर में है, किसी और दौर में नहीं रही। अपोजिशन ने मीडिया के लिए असम्बली के अंदर और बाहर आवाज उठाई। मौजूदा हुकूमत चैनल बंद करवाती है और लोगों को नौकरियों से निकलवाती है। इमरान खान को मशवरा दूंगा कि गवर्नेंस की बेहतरी के लिए अपना मुंह बंद रखें। ताजिर के अगवा बराए तावान और कत्ल के केस में लियारी गैंगवार के सरगना उजैर बलोच पर फर्द जुर्म आयद कर दी गई। इस सिलसिला में मजीद तफसीलात जानते हैं हम अपने नुमाइंदे शाहिद चौधरी से। जी शाहिद, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, उजैर बलोच को सेंट्रल जेल में कायम इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में चेहरा दाम कर और हथकड़ी लगाकर पेश किया गया। इस मौका पर अदालत में रेंजर की बारी नफरी तैनात थी। कमरा अदालत में पेशी के दौरान फाजल जज ने उजैर बलोच को फर्द जुर्म पढ़कर सुनाई, जिसमें बताया गया कि आप अब्दुल समद के अगवा बराए तावान और कत्ल का इल्ज़ाम है। आपने 10 लाख तावान तलब किया और 70,000 लेने के बावजूद ताजिर को कत्ल किया। बाद अज़ां मुअज़्ज़ज़ जज ने उजैर बलोच से इस्तफसार किया कि क्या आप अपना फर्द जुर्म कबूल करते हैं, जिस पर कटहरे में मौजूद उजैर बलोच ने नफ़ी में सर हिलाकर सेहद जुर्म से इनकार किया। इस मौका पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए थे। जी बहुत शुक्रिया शाहिद हमें अपडेट करने का। यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज ने डॉक्टरों समेत तमाम अमले की तनख्वाहें आधी कर दी, जबकि माह जून की तनख्वाह भी 7 दिन ताखीर से अदा की गई। डाइव यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंस कराची के ज़्यादातर प्रोफेसर अस्पताल में काम करते हैं और कोरोना के खिलाफ जंग में फ्रंट लाइन पर हैं, लेकिन इसके बावजूद तमाम अमले की तनख्वाहों में कटौती कर दी गई है। रिपोर्ट के मुताबिक डाइव यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर, असिस्टेंट प्रोफेसर और डॉक्टरों समेत दीगर अमले को जून की आधी तनख्वाह दी गई है। एक और अहम खबर से आगाह करते चलें कि LOC फायरबंदी खिलाफ वर्जियों पर भारतीय सीनियर सफारतकार की दफ्तर खारजा तलबी एहतजाजी मरासला थमा दिया गया। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक भारतीय फोर्सेज मुसलसल कंट्रोल लाइन और वर्किंग बाउंड्री पर मासूम शहरियों को निशाना बना रही हैं। भारतीय इश्तियाल अंगेजियां खित्ते में अमन और सलामती के लिए खतरा है। तर्जुमान के मुताबिक भारत इन हरकतों से मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल से दुनिया की तवज्जो नहीं हटा सकता। भारत अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल की करारदादों पर अमल दरामद यकीनी बनाए और 2003 के जंग बंदी इंतजाम की पासदारी करे। सरकारी मुलाजमीन के लिए बड़ी ईद पर बड़ी खुशखबरी। सरकारी मुलाजमीन को ईद उल अजहा से कबल तनख्वाह मिलेगी। महकमा खजाना ने सरकारी मुलाजमीन की तफसीलात तलब कर ली। मुलाजमीन को ईद से कबल तनख्वाहों की अदायगी का नोटिफिकेशन भी जल्द जारी किया जाएगा। सरकारी मुलाजमीन का कहना था कि ईद से कबल तनख्वाहों की अदायगी से सुन्नत इब्राहिमी अदा की जा सकेगी। लीगी MP अशरफ अंसारी PTI के टाइगर बन गए। टाइगर फोर्स ऐप लॉन्चिंग में लीगी क़यादत के खिलाफ धुआंधार तकरीर भी कर डाली। इस हवाले से मजीद जानेंगे हम अपने नुमाइंदे मोहम्मद काशिफ से। जी काशिफ, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, गुजरांवाला में मकामी हाल में PTI टाइगर फोर्स ऐप लॉन्चिंग के सिलसिला में एक तकरीब का इनकाद किया गया।
جس میں تحریک انصاف کے رہنما عثمان ڈار ٹائیگر فورس موبائل ایپ کا افتتاح کرنا تھا۔ تقریب جاری تھی۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق لیکی ایم پی اے اشرف انصاری اچانک پی ٹی آئی اے کی تقریب میں پہنچ گئے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے اشرف انصاری نے کہا، مسلم لیگ نون کی ٹکٹ پر منتخب ہوا عمران خان کے اچھے اقدام پر ان کا ساتھ دوں گا۔ اقوام متحدہ میں تقریر کے بعد عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اخلاقی جرات کا مظاہرہ کرتے ہوئے عمران خان کا ساتھ دیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ عمران خان اپنے نظریے سے ہٹ گئے تو ساتھ چھوڑ دیں گے۔ تحریک انصاف کے رہنما عثمان ڈار نے لیکی ایم پی اے کو ٹائیگر فورس کی جیکٹ اور کیپ پہنائی۔ جی بہت شکریہ کاشف ہمیں اپڈیٹ کرنے کا۔ ایک اور اہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ پنجاب بھر کے قیدیوں سے ملاقاتوں کی اجازت دے دی گئی۔ کورونا وائرس کے پیش نظر مارچ سے قیدیوں سے ملاقات پر پابندی عائد کی گئی تھی۔ آئی جی جیل خانہ جات مرزا شاہد سلیم کہتے ہیں، قیدی سے ملاقات کرنے والوں کا ٹمپریچر چیک کیا جائے گا۔ قیدی اور ملاقات کرنے والوں کے لیے ماسک پہننا لازمی ہوگا۔ قیدی اور ملاقات کرنے والوں کے درمیان پلاسٹک شیٹ لگائی جائے گی۔ کورونا کے باعث 15 دن بعد قیدی سے ایک رشتہ دار ملاقات کر سکتا ہے۔ قیدی سے ملاقات کے وقت 6 فٹ کا فاصلہ لازمی قرار دیا گیا۔ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے فاصلے بڑھنے لگے۔ بلاول بھٹو کی اے پی سی تجویز کا جواب نہیں دیا۔ شہباز شریف نے صحت یاب ہونے کے باوجود بلاول سے کوئی رابطہ نہیں کیا، جس پر پیپلز پارٹی نے متبادل حکمت عملی پر غور شروع کر دیا۔ ذرائع کے مطابق بلاول کی جانب سے اے پی سی کی تجویز پر نون لیگ نے حوصلہ افزا جواب نہیں دیا، جس پر بلاول رنجیدہ ہو گئے۔ پیپلز پارٹی کی جانب سے رابطے پر نون لیگ نے پہلا شہباز شریف کو کورونا کا جواز استعمال کیا۔ پیپلز پارٹی کی قیادت مسلم لیگ نون کے سینئر رہنماؤں سے رابطے چاہتے ہیں کہ شہباز شریف بطور اپوزیشن لیڈر ملک بھر میں بھرپور کردار ادا کریں۔ تاہم نون لیگ کی سرد مہری پر بلاول بھٹو نے پارٹی کی لیڈرشپ کو متبادل حکمت عملی کی ہدایت کر دی۔ سینئر رہنما مسلم لیگ نون صالح عزیز نے کہا کہ جعلی کپتان اور ان کی ٹیم عوام کو ریلیف دینے میں مکمل طور پر ناکام۔ مخالفین کے خلاف انتقامی کارروائیاں پی ٹی آئی کا شیوا ہے۔ سینئر رہنما مسلم لیگ نون نے کہا کہ موجودہ حکمرانوں کے پاس نہ تو ملک چلانے کا کوئی تجربہ ہے اور نہ ہی عوام کو ریلیف دینے کا کوئی منصوبہ ہے۔ ان کا منشور صرف اور صرف اپنے مخالفین کو نیب کی مدد سے من گھڑت مقدمات میں ملوث کر کے تنگ کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یوٹرن خان کی نظر میں احتساب صرف مخالفین کے لیے ہے، اپنی پارٹی کے لیے نہیں۔ حکومت آئندہ بلدیاتی انتخابات غیر جماعتی بنیادوں پر کروا کر ہارس ٹریڈنگ کر کے اداروں پر اپنی اجارہ داری قائم کرنے کی تیاریاں کر رہی ہے۔ صدر پیپلز یوتھ آرگنائزیشن چودھری رضاقت وڑائچ نے کہا کہ حکومت کی ناقص کارکردگی کی وجہ سے حکومتی امیدوار کو عوام ووٹ دینا گوارا نہیں کریں گے۔ آٹا، چینی، پیٹرول مافیا نے حکومت کو اپنے کنٹرول میں کر رکھا ہے۔ نااہل حکمرانوں نے آٹا، چینی اور پیٹرول کا مصنوعی بحران پیدا کر کے اپنوں کو نوازا، جبکہ محنت کش غریب عوام جو مہنگائی اور بے روزگاری کے ہاتھوں فاقوں پر مجبور تھے، انہوں نے کہا کہ حکومت کو معلوم ہو گیا ہے کہ آئندہ قومی انتخابات جب بھی ہوں گے اسے بری طرح شکست کا سامنا کرنا پڑے گا۔ چیئرمین پی ایچ اے ایس اے حمید کا پی پی 58 میں سڑکوں کی تعمیر کے سلسلہ میں پسرور روڈ کا اچانک دورہ، سڑک کی تعمیر بارشوں کے قبل مکمل کرنے کی ہدایت۔ کام اور میٹیریل کی کوالٹی میں کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں کیا جائے گا اور کسی قسم کی غفلت اور کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ بروقت اور معیاری کام نہ ہونے کی صورت میں ٹھیکیدار کو جواب دہ ہونا پڑے گا۔ چیئرمین پی ایچ اے نے مزید کہا کہ نون لیگی نمائندوں کی مجرمانہ غفلت کے نتیجہ میں سالہ سال سے شہر میں ٹوٹی شکستہ حال سڑکوں کی تعمیر اور بحالی ہمارا مشن ہے، جس کی تکمیل کے لیے رات دن اپنی نگرانی میں کام مکمل کروا رہے ہیں۔ نجی بینکوں کی انتظامیہ نے کورونا ایس او پیز کی دھجیاں اڑا دی۔ مالیاتی ادارے اپنے صارفین کے لیے سخت گرمی کے موسم میں سائے اور ٹھنڈے پانی کا انتظام کرنے تک قاصر، صارفین خوار ہونے لگے۔ اس حوالے سے مزید جانیں گے ہم اپنے نمائندے نعیم گجر سے۔ جی نعیم، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ ہاں جی بالکل، وزیر آباد شہر کے سرکاری بینک، نیشنل بینک سمیت دیگر نجی بینکوں کے انتظامیہ اپنے صارفین کو سہولیات دینے میں مکمل طور پر ناکام ہے۔ حکومت کی طرف سے جاری کورونا ایس او پیز کا بھی خیال نہیں رکھا جاتا۔ بینکوں کے اندر بیٹھا عملہ سست روی سے اپنا پراسس آگے بڑھاتا ہے، جس سے دن بھر بینکوں کے باہر سخت دھوپ اور جس میں بغیر سائے اور ٹھنڈے پانی کے مرد و خواتین صارفین ذلیل و خوار ہوتے رہتے ہیں۔ شہری حلقوں کا اعلیٰ حکام سے فوری اصلاح احوال کا مطالبہ کیا ہے۔ جی بہت شکریہ نعیم ہمیں اپڈیٹ کرنے کا۔
دعوت اسلامی کے زیر اہتمام سندس فاؤنڈیشن کے اشتراک سے آفاقی ہسپتال میں تھیلیسیمیا کے مریضوں کے لیے فری بلڈ کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ کیمپ میں نوجوانوں نے جوش و جذبے سے خون کا عطیہ دیا۔ دعوت اسلامی کے نگران کابینہ حاجی دانیال نے بتایا کہ امیر دعوت اسلامی علامہ محمد الیاس قادری کی ہدایت پر پورے پاکستان میں دعوت اسلامی 26,000 بلڈ بینک تھیلیسیمیا کے مریضوں کو عطیہ دے چکی ہے اور مزید فری بلڈ بینک کا مختلف شہروں میں انعقاد کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے اسکول و کالجز بند ہیں، جس کی وجہ سے تھیلیسیمیا کے مریضوں کو خون کے حصول میں مشکلات کا سامنا ہے۔ ان مشکل حالات میں دعوت اسلامی نے مریضوں کی جان بچانے کے لیے یہ بیڑا اٹھایا ہے۔ خبریں بھی اور بھی ہیں، مگر اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا۔